أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. صدق الله العظيم. سورة انبياء کی جو یہ آخری آیات ہیں ان میں بعض بہت اہم مضامین آئے ہیں. ہم جس آیت پر سے گزر چکے ہیں لا يحزنهم الفزع الاکبر، اللہ تعالیٰ کے جو نیک بندے ہوں گے انہیں جو قیامت کا زلزلہ آنے والا ہے، جس سے کہ اگلی سورت شروع ہو رہی ہے جس کے تذکرے سے کہ یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، اللہ تعالیٰ انہیں محفوظ رکھے گا اس فزع اکبر کے اثرات سے. لا يحزنهم الفزع الاکبر، احادیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ صورتحال کچھ ایسی پیش آنے والی ہے کہ ابھی وہ بلاہم کا دور جس میں کہ کافی سختی آئیں گی مسلمانوں پر، خصوصاً عالم عرب میں، اور جو بھی عیسائیوں اور یہودیوں کا گٹھ جوڑ جو ہے اس کے خلاف مسلمانوں کو جو قتال کرنا ہے، جنگ کرنی ہے، اس میں کئی مراحل آئیں گے جس میں بہت نقصان ہوگا مسلمانوں کا بھی، پھر بالآخر اللہ تعالیٰ فتح دے گا. حضرت مسیح علیہ السلام کے ذریعے سے ایک آسمانی مدد ملے گی، معجزانہ مدد ملے گی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، لیکن زمینی سطح پر بھی عام جو اسباب ہیں، عادی اسباب اس دنیا کے، اس کے حوالے سے عرب میں ایک مجدد جو ہے وہ ظاہر ہوں گے، حضرت مہدی. اور ادھر جو مشرقی علاقہ ہے خراسان کا، جس میں میرے اندازے کے مطابق پاکستان کا علاقہ بھی شامل ہے اور افغانستان ہے، یہاں اس سے پہلے ہی وہ حکومت قائم ہو چکی ہوگی کہ جس سے پھر مدد جائے گی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اور حضرت مہدی کے ساتھ ہو کر، پھر وہ اس اتحاد، عیسائی یہودی اتحاد کا مقابلہ کریں گے. اس کے بعد یہ ہے کہ پھر آخری مرحلہ آئے گا یاجوج اور ماجوج کے حملے کا، اور پھر پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا ہو جائے گا، دین حق کا غلبہ ہوگا. اور مختلف روایات میں مختلف اس کی مقدار آئی ہے، 40 برس تک بھی، کہ پوری دنیا میں اللہ کے دین کا غلبہ ہوگا. خلافت علی منہاج النبوہ، جس کی کہ خبریں ہیں احادیث کے اندر، کہ پانچواں دور وہ آنا ہے ابھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر، پہلا دور دور نبوت، پھر دور خلافت علی منہاج النبوہ، پھر ظالم ملوکیت کا دور، پھر غلامی والی ملوکیت کا دور، اور پھر خلافت علی منہاج النبوہ کا دور. اور اب جب یہ خلافت آئے گی تو پھر یہ کل روح عرضی پر ہوگی، گلوبل ہوگی. لا يبقى على ظهر الارض بيت غبر ولا بدر الا ادخله الله كلمه الاسلام، کوئی گھر اور خیمہ ایسا نہیں رہے گا دنیا میں پورے روئے عرضی پر جس میں کلمہ اسلام داخل نہ ہو جائے. اور یہ جو فرمایا حضور نے کہ ان اللہ زوالی الارض، اللہ نے میرے لیے زمین کو لپیٹ کر اور سکیڑ کر مجھے پوری زمین دکھا دی، فرائے تو مشارقہا و مغاربہا، میں نے زمین کے سارے مشرق دیکھ لیے، سارے مغرب دیکھ لیے. وَإِنَّ أُمَّتِي سَيَبْلُغُ مُلْكُهَا مَا ذُوِيَ مِنْهَا، میری امت کی حکومت ان تمام علاقوں پر قائم ہو کر رہے گی جو مجھے زمین کو سکیڑ کر دکھا دیے گئے. تو یہ ایک دور آنا ہے، اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے. اگرچہ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ابھی اس میں کتنی تاخیر ہے، یہ مختلف مراحل کب شروع ہوں گے، ٹائم ٹیبل نہیں دے سکتے، لیکن یہ کہ تقریباً یہ سمجھیے کہ قرآن مجید کے بین السطور سے اور احادیث نبویہ میں جو صراحت کے ساتھ خبریں آئی ہیں اس کی بنا پر یہ ہونا ہے. لیکن اس کے بعد جو قیامت آنی ہے، قیامت سے پہلے ایک مرحلہ ایسا آئے گا کہ جب یہ ایک ایسی ہوا چلے گی کہ جس کی بنا پر تمام اہل ایمان بڑی ہی آسانی کے ساتھ اور بڑے ہی اطمینان کے ساتھ ان کی روحیں اللہ تعالیٰ قبض کر لے گا اور ان پر موت واقع ہو جائے گی. پھر دنیا میں سوائے شریروں کے اور بدماشوں کے اور فاسق و فجار کے کوئی نہیں رہے گا، تو پھر ان پر قیامت قائم ہوگی.
اور ان کے لیے پھر یہ فضا الاکبر بھی ہے جس کا ذکر ہو رہا ہے یا سورہ انبیاء کے آخر میں، اور انہی کے لیے وہ زلزلہ تو ساہ ہے کہ جس کو کہ اس وقت لوگ جو ہیں وہ دیکھیں گے، وہ ساری جو بھی سختیاں ہیں قیامت کی وہ ان کو برداشت کرنی ہے. اللہ اپنے نیک بندوں کو اس سے پہلے ہی ایک ایسی ہوا بھیج کر کے جس سے جس کے دل میں بھی ایمان ہوگا اس کی بڑی اطمینان و سکون کے ساتھ اس کی موت واقع ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ ان کو اس فضل اکبر سے اور زلزلہ عظیم سے بچا لے گا. اس کی صریح خبریں موجود ہیں احادیث نبویہ میں. لا یحزنہم الفضع الاکبر، انہیں نہیں ستائے گا وہ فضا اکبر، بڑی گھبراہٹ کا وقت جو آنے والا ہے. وتتلقاهم الملائکۃ، اور ان سے ملاقات کریں گے، لینے آئیں گے انہیں فرشتے، ان کا استقبال کریں گے. ھذا یومکم الذی کنتم توعدون، یہ ہے آپ کا وہ دن جس کا آپ سے وعدہ کیا جاتا تھا. اس کے بعد جو کچھ ہوگا، یوم نطوی السماء کطی للکتب، جس دن کے ہم آسمان کو ایسے لپیٹ لیں گے جیسے کہ کتاب کا تومار، سکرولز جو ہوتے ہیں وہ لپیٹ لیے جاتے ہیں. یہاں سماوات نہیں، یہ سما ہے. معلوم ہوتا ہے کہ یہی جو ہماری زمین کے قریب ترین جو آسمان ہوگا، اسی علاقے کے اندر در حقیقت یہ سارا جو ہے واقع ہوگا. اسی میں سورج بھی ہے، چاند بھی ہے، جمع الشمس والقمر، اسی کے اندر یہ جو بھی کرنے ہیں یہ ٹکرائیں گے. یہ سارا جو زلزلہ تو سات شعیب عظیم جو ہے یہ اسی سولر سسٹم کے اندر ہونے والا ہے. جبکہ ہم آسمان کو یوم نطوی السماء کطی للکتب، تو ہم اس کو لپیٹ دیں گے اس آسمان کو، یہ جیسے کہ کتاب کا تومار جو ہے اور کتاب کا سکرول لپیٹ دیا جاتا ہے. کما بدانا اول خلق نعید، جیسے کہ ہم نے پیدا کیا تھا اسے پہلی مرتبہ، اسی طریقے سے پھر اعادہ کریں گے اس کا، دوہرا دیں گے اس کو. وعدن علینا، یعنی یہ کہ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے تھیوری آف دی ایکسپینڈنگ یونیورس، کہ ہر جو یہ جو کائنات ہے پھیل رہی ہے جو اس طریقے سے چکر کھاتے ہوئے، ہر شے، ہر گلیکسی اسے چکر کھاتے ہوئے پھیلتی چلی جا رہی ہے. اسی طریقے سے یہ الٹ کر جیسے فنر ہوتا ہے وہ واپس آتا ہے جب، تو پھر اسی طریقے سے چکر کھاتے ہوئے وہ پھر آ کر جم جاتا ہے ایک جگہ پر. یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب کما بدانا اول خلق نعید وعدا علینا، یہ ہم پر وعدہ ہے. انا کنا فاعلین، ہم یقیناً یہ کر کے رہیں گے. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ، اور ہم نے لکھ دیا تھا زبور میں نصیحت کے بعد، اَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، کہ ہماری اس زمین کے وارث ہوں گے ہمارے نیک بندے. اسی زمین کو جیسا کہ میں نے کہا جنت بنا دیا جائے گا، اور ابتدائی جو ہے نزول جو ہے ان کے لیے ابتدائی جنت کو اسی زمین پر فراہم کی جائے گی. یہ زمین جو ہے اس کے وارث ہوں گے ہمارے نیک بندے. اس میں دونوں اشارے ہو سکتے ہیں، قیامت سے قبل اللہ کے نیک بندوں کی حکومت پوری زمین پر قائم ہو جائے گی، تو زمین کے وارث ہو جائیں گے اللہ کے نیک بندے. اور دوسرے یہ کہ آخرت کی زمین مراد ہو تو ظاہر بات ہے اس جنت کے، تو ظاہر بات ہے وارث اللہ کے نیک بندے ہیں ہی. دونوں امکانات اس آیت میں موجود ہیں. ان فی ھذا لبلاغاً لقوم عابدین، یقیناً اس میں پہنچا دینا ہے، بات کو پہنچا دینا ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو اللہ کے بندے ہیں، اللہ کی بندگی کرنا چاہتے ہیں، اللہ کی عبادت پر کاربند رہنا چاہتے ہیں. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، اور نبی ہم نے نہیں بھیجا ہے آپ کو مگر تمام جہان والوں کے لیے رحمت بنا کر. آپ صرف عرب کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے، اگر عرب کے لیے بھیجے گئے ہوتے تو آپ کا جو مقصد بعثت تھا وہ مکمل ہو گیا، وہ تو جزیرہ نما عرب میں دین کا بول بالا ہو گیا. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین کلی، وہ تو ہو گیا جزیرہ نما عرب کے اندر، اللہ کا دین جو ہے اس کا بول بالا ہو گیا تھا. آپ بھیجے گئے تمام جہان والوں کے لیے، لہذا آپ کے بعثت کا مقصد اسی وقت مکمل ہوگا جب کل روئے ارضی پر آپ کا لایا ہوا دین غالب ہو جائے. تب جا کر جس کو اقبال نے کہا ہے کہ وقت فرصت ہے، کہاں کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. تو وہ اتمام جو ہے ایک اعتبار سے تو ہو گیا تھا، جزیرہ نما عرب کی حد تک اتمام ہو گیا، لیکن یہ کہ دنیا جو ہے بھی تو بہت بڑی تھی، نوع انسانی جو ہے بڑی جو ہے، اس تک ابھی دین کو پھیلانا تھا، پہنچانا تھا. دور خلافت راشدہ میں وہ سلسلہ شروع ہوا ہی تھا، لیکن اس کے بعد ایک سازش کے نتیجے میں عبداللہ ابن سبا نے جو سازش کی یہودی نے، اور مسلمانوں کو آپس میں لڑا دیا، ایک فطرت کبرا پیدا ہوا جس کے نتیجے میں حضرت عثمان شہید کیے گئے، اور پھر باہمی خانہ جنگی ہوئی، ایک لاکھ مسلمان ایک دوسرے کی تلواروں اور نیزوں سے ختم ہو گئے، تو وہ پروسیس وہیں رک گیا. اس کے بعد سے تو ہم اس کے واپس آئے ہیں، وہ دین کا جو غلبہ تھا وہ دین سے ہم پیچھے ہٹے ہیں، پسپائی ہوئی ہے. لیکن یہ کہ دنیا ختم نہیں ہو سکتی جب تک کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت بتمام و کمال پورا نہ ہو، اور مقصد بعثت آپ کا ہے اظہار دین الحق، اللہ کے دین کا غلبہ. اور یہ اللہ کے دین کا غلبہ چونکہ آپ پوری نوع انسانی کے لیے بھیجے گئے ہیں، لہذا کل عالم انسانی پر اس کا ہونا لازم ہے. یہ گویا کہ صغرا کبرا قرآن سے ثابت ہے،
لیکن اس کی صراحت کے ساتھ خبریں احادیث میں ہیں. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین قل انما یوحى الی انما الہکم الہ واحد. نبین سے کہہ دیجئے یہ بات میری طرف وہی کی جا رہی ہے کہ تمہارا الہ بس ایک ہی الہ ہے. فہل انتم مسلمون, تو اب تم اس کی فرما برداری اختیار کرتے ہو یا نہیں؟ فإن تولوا, پھر اے نبی اگر یہ منہ موڑ لے پیٹھ دکھا دے, فقل آذنتکم علی سواء, تو کہہ دیجئے میں نے تمہارے کان کھول دیے ہیں, میں نے اللہ کا پیغام تمہیں کھلم کھلا دنکے کی چوٹ پہنچا دیا ہے ہر ایک کے لیے. اب تمہارے سرداروں کو بھی میں نے بات سمجھا دی ہے, عوام کے سامنے بھی پیش کر دیا ہے, سب کے لیے برابر, کوئی طبقہ ایسا نہیں رہا ہے اس تمہارے معاشرے کا جس کے سامنے بھی میری دعوت نہ پہنچ چکی ہو. اب آذنتکم علی سواء, سب کو یکساں میں نے سنا دیا, پہنچا دیا, اللہ کی تبلیغ کا حق ادا کر دیا. ان ادری اقریب ام بعید ما توعدون, یہ میں نہیں جانتا کہ جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے, جس چیز کی دھمکی دی جا رہی ہے, جو عذاب آنے والا ہے, وہ قریب ہے یا دور ہے. ٹائم ٹیبل میں نہیں دے سکتا, لیکن یہ کہ تمہارے اوپر جو بھی تمہارے کرتوتوں کے نتائج ہیں وہ بالآخر وہ تمہارے اوپر تمہاری شامت اعمال بن کر آئیں گے. ان ادری اقریب ام بعید ما توعدون, وہ قریب ہے یا دور ہے یہ میں نہیں کہہ سکتا. یہی جیسا کہ میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ تمام جو سلسلہ ہے کہ جو احادیث نبویہ اور قرآن مجید, اور نہ صرف یہ کہ احادیث نبویہ بلکہ سابقہ جو کتابیں ہیں, آخر وہ بھی کتابیں تھیں اللہ کی, ان میں تحریف تو ہوئی ہے لیکن پھر بھی حق بات بھی موجود ہے, اس میں بھی جو پیشن گوئیاں موجود ہیں. چنانچہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس وقت دنیا میں ہر اعتبار سے یہ جو چند سال اب رہ گئے ہیں اس صدی کے, 1999 اور 1998 بھی اس میں شامل ہے, پھر یہ کہ اس صدی کے اختتام پر اور پھر اگلی صدی کے شروع ہونے کے بارے میں نوسٹریڈیمس کی پیشن گوئیاں, شاہ ولی کی پیشن گوئیاں, پچھلے دنوں تو اخبارات میں آیا کہ گاندھی جی کی بھی کوئی پیشن گوئیاں برآمد ہوئی ہیں جو بھی اسی عرصے کے لیے تھی, شاید وہ بھی کہیں کوئی سنیاسی ونیاسی سے کچھ انہوں نے سنا ہو, وہ کوئی ان کی کوئی ایک جو ہے ڈائری برآمد ہوئی ہے, جنگ میں خبر سنی تھی شائع ہوئی تھی. وائن برگر جو ہے جو رہا ہے پچھلی حکومت کے اندر بڑا اہم, اس کی یہ پیشن گوئیاں ہیں. یہ سارا جو ہے, اور جو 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 بائبل کی آخری کتاب ہے بک آف ریولیشن, حضرت یوحنا, حضرت یحییٰ جو حضرت مسیح کے حوارین میں سے تھے, ایک یوحنا تو وہ جو نبی تھے, یحییٰ وہ تو نبی تھے, جان دی بیپٹسٹ, ایک یہ جان ہے جو حواری ہیں جن کے کہ وہ مکاشفات ہیں, کہ جو آخری کتاب ہے بائبل کی, اور یہ احادیث نبویہ ہیں کہ جن میں کتاب المراحم اور کتاب و آثار الساعہ وغیرہ ہیں, کتاب الفتن, ان سب سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ چیزیں اب آنے والی ہیں اور معاملہ زیادہ دور نہیں رہا ہے, لیکن کتنا قریب ہے یہ بھی ہم نہیں کہہ سکتے. وَإِنْ أَدْرِيَ قَرِيبًا أَمْ بَعِيدٌ مَا تُوعَدُونَ إِنَّهُ يَعْلَمُ الْجَهْرَ مِنَ الْقَوْلِ وَيَعْلَمُ مَا تَكْتُمُونَ. یقیناً اللہ تعالیٰ جانتا ہے کھلی بات کو بھی جو بلند آواز سے کہی جاتی ہے, اور وہ تو اس کو بھی جانتا ہے جسے تم چھپاتے ہو اپنے دلوں کے اندر. وَإِنْ أَدْرِي لَعَلَّهُ فِتْنَةٌ لَكُمْ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ, اور میں نہیں جانتا, میں نہیں کہہ سکتا, ہو سکتا ہے کہ ابھی اس تاخیر میں تمہارے لیے کوئی آزمائش ہو, اللہ تمہیں ابھی اور فریش لیز آف ایگزسٹنس گرانٹ کر دے, تاکہ یہ کہ تمہیں کچھ عرصے کے لیے اس دنیا میں رہنے کا اور بسنے کا اور فائدہ اٹھا لینے کا موقع مل جائے, لیکن بالآخر ہونا وہ ہے جو میں بتا رہا ہوں, اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے, وہ شد بھی عمل ہے. قال ربحکم بالحق, کہا رب نبی نے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم, پروردگار اب حق کے ساتھ فیصلہ فرما دے. یعنی یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی دیکھیے, جو میں نے بار بار کہا ہے کہ آخر یہ اتنا طویل ہو گیا تھا رد و قضا کا مسئلہ, کہ آپ کی طبیعت کے اندر بھی اب بات یہ آ رہی تھی, پروردگار اب فیصلہ سنا دے. قال ربحکم بالحق, پروردگار اب حق کے ساتھ فیصلہ سنا دے. وربنا الرحمن المستعان وعلی ما تصفون, اور یقیناً ہم ان کی طرف خطاب کر کے, ہم تو جس سے مدد طلب کر رہے ہیں وہ ہمارا رب ہے رحمان, ہم اپنے رب سے رحمان سے جو مستعان ہے جس سے کہ مدد طلب کی جاتی ہے, ہم طلب کر رہے ہیں ان تمام چیزوں کے خلاف جو تم کہہ رہے ہو, جو تمہاری باتیں ہیں, جو تم نے جو اعتراضات کیے ہیں, جو تم نے مجھے زج کیا ہوا ہے, ان سب کا مقابلہ میرے پاس تو یہ ہے کہ میں اپنے پروردگار سے ہی مدد طلب کر رہا ہوں. سورۃ الحج, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم. یہ فضع الاکبر جس سے کہ ختم ہو رہی ہے سورہ انبیاء, اسی کے تذکرے سے یہ شروع ہو رہی ہے سورہ حج. اے لوگوں, ڈرو اپنے رب سے, تقوی اختیار کرو اپنے رب کا, یقیناً قیامت کا زلزلہ بہت بڑی شے ہوگا. یوم ترونہا, جس دن کہ تم اس کو دیکھو گے, تظہر کل مرضعۃ عما ارضعت,
بھول جائے گی ہر دودھ پلانے والی جسے وہ دودھ پلاتی تھی. یعنی واقعہ یہ ہے کہ حیوانات میں جو بھی دودھ پلانے والا کوئی جانور بھی ہو تو اسے بھی اپنے بچوں کے ساتھ جو انس ہوتا ہے, اور خاص طور پر انسانوں میں پھر ماں کی محبت اور شفقت اور مامتا جو ہے وہ اپنی جان دینے کو تیار ہوتی ہے, اپنے بچے کی آنس نہیں آنے دیتی. لیکن وہ سخت ایسا دن ہوگا, ایسی سختی ہوگی کہ دودھ پلانے والیاں اپنے دودھ پینے بچوں کو بھول جائیں گی. وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا, اور دہشت کا عالم یہ ہوگا کہ ہر حاملہ کا حمل گر جائے گا. وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى, اور تم دیکھو گے لوگوں کو کہ جیسے نشے میں ہیں, اس طرح کی کیفیت ان پر طاری ہوگی, ایسے بے سدھ سے نظر آئیں گے جیسے کہ گویا کہ نشے میں. وَمَا هُمْ بِسُكَارَى, حالانکہ وہ کسی نشے میں نہیں ہے. وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ, بلکہ اللہ کا عذاب بہت سخت ہے, اللہ کی طرف سے بڑی سخت یہ گھڑی آنے والی ہے, جس سے کہ اللہ تعالیٰ اپنے مومن صادق بندوں کو بچا لے گا, جس کی صراحت ہے حدیث کے اندر. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ, لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں جو اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں, اللہ کی آیات کے بارے میں جھگڑتے ہیں, قرآن مجید کے احکام کے بارے میں جھگڑتے ہیں, جبکہ حال یہ بغیر علم, نہ ان کے پاس کوئی علم ہے. وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ, اور وہ پیروی کر رہے ہوتے ہیں, صاف نظر آتا ہے کہ ہر سرکش شیطان کی پیروی کر رہے ہیں, پیروی کر رہے ہیں. ان کے عمل کو دیکھو تو مغرب کی نقالی کر رہے ہیں, ان کی ہر ایک چیز کی جو ہے انہوں نے اپنی زندگی میں اختیار کی ہوئی ہے, پورا جو ہے مغربی ان کے اوپر تہذیب کا غلبہ ہے, ساری اقدار لیکن باتیں بڑھائیں گے قرآن کی طرف سے اور حدیث کی طرف سے, اور انکار حدیث ہے اور فلاں یہ ہے, اور قرآن کا تو نتیجہ یہ نکلتا ہے وہ نہیں نکلتا ہے, اور یہ اجتہاد کیا جانا چاہیے, اور قرآن مجید جو ہے یہ تو اب کتاب جو ہے موسیدہ ہو گئی ہے. یہ باتیں بھی کہی گئی ہیں کہ کوئی ایسا بھی ہمارا جو نظام ہونا چاہیے اجتہاد کا جو قرآن مجید کو بھی اوور رول کر سکے. یہ باقاعدہ رائے موجود ہے کہ قرآن مجید میں بھی جو صریح احکام آئے ہیں وہ بھی ایک خاص قوم کے لیے, خاص وقت کے لیے تھے, یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے. تو بڑے بڑے دانشور, بڑے بڑے جو اسکالرز ہیں, بڑی بڑی ڈگریاں ان کے پاس ہیں, میکگل سے لے کر آئے ڈگریاں, ڈاکٹر فضل الرحمان صاحب آئے تھے تو میکگل سے ڈگری لے کر آئے تھے, جنہوں نے جو وحی کے بارے میں کہا تھا کہ یہ حدود کا بھی کلام کہا جا سکتا ہے, اس کو اللہ کا بھی کلام کہا جا سکتا ہے, باقی فرشتے ورشتے کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ ساری باتیں ڈاکٹر فضل الرحمان کہنے والے تھے. میکگل سے انہوں نے یہودیوں سے آ کر ڈگریاں حاصل کی تھی انہوں نے, اور انہوں نے جو بھی بہت بہت سے اور دانشور بہت سے موجود ہیں اس وقت دنیا میں کہ جو ویسے سمجھے جاتے ہیں کہ بہت وہ اسلامی اسکالرز ہیں, ٹاپ کے اسکالرز ہیں, وائٹ ہاؤس میں بھی انہیں طلب کیا جاتا ہے. یہ جو سید حسین نصر ہے, ایرانی ایک ہے, اب وہ رہ گئے ہیں جن کا ڈنکا بج رہا ہے زیادہ, ورنہ پہلے یہ ہے کہ یہ دو تھے, سید حسین نصر بھی تھے اور ڈاکٹر فضل الرحمان بھی تھے پاکستان کے. لیکن وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ كُتِبَ عَلَيْهِ, اس شیطان کے بارے میں تو یہ بات لکھ دی گئی ہے, طے کر دی گئی ہے, اَنَّهُ مَنْ تَوَلَّاهُ, کہ جو کوئی بھی اس کی دوستی اختیار کرے گا, فَأَنَّهُ يُضِلُّهُ, تو وہ اسے گمراہ کر کے رہے گا, وَيَهْدِيهِ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ, اور پہنچا کر رہے گا اسے اس جلانے والے دوزخ کے عذاب میں. یا ایھا الناس, اے لوگو, ان کنتم فی ریب من البعث, اگر تمہیں کوئی شک ہے کہ کیسے دوبارہ زندہ ہو جائیں گے, کیسے اٹھا لے گا اللہ تعالیٰ, کوئی تمہیں اشکال پیدا ہوتا ہے تو لو ہم تمہیں ایک دم مثال سے سمجھاتے ہیں. فَإِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ تُرَابٍ, سوچو ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا, اس لیے کہ باپ کے بھی جسم میں اگر نطفہ بنا ہے, منی بنی ہے, کہاں سے بنی ہے, غذا کہاں سے آئی تھی اس کی, ساری غذا تو مٹی سے آئی ہے, زمین سے آئی ہے, یہی سے آئی ہے, وہ منرلز ہیں, وہ سب کچھ ہیں, گوشت کھایا ہے تو بکری نے جو کہاں سے غذا لی تھی, زمین سے لی تھی. تو تمہاری جو تخلیق ہے سب کی ابتدا میں جو ہے وہ مٹی سے ہے, من تراب ثم من نطفہ, پھر وہ نطفے کی ایک شکل بنی, ثم من علاقۃ, پھر تم ایک علاقہ کی شکل میں تھے. اس علاقہ کے بارے میں بعد میں عرض کروں گا, ابھی میں اس کا کوئی ترجمہ نہیں کر رہا. اس کا ترجمہ عام طور پر جمع ہوا خون کیا جاتا ہے, یہ ترجمہ صحیح نہیں ہے. ثم من مضغۃ, پھر یہ کہ وہ ایک لوتھڑے کی طرح تھا, گوشت کا ایک لوتھڑا سا تھا, مخلقۃ غیر مخلقۃ, پہلے اس پہ کوئی نشانات تھے ہی نہیں, پھر اس لوتھڑے کے اوپر نشانات آنے شروع ہوئے, معلوم ہوا کہ یہاں سے یہ بازو نکلیں گے, یہاں سے یہ ٹانگیں نکلیں گی, اسی کے اندر جو ہے یہ آثار شروع ہو گئے. لِنُبَيِّنَ لَكُمْ, تاکہ ہم تمہیں کھول کھول کر بیان کر دیں. یہ جو بھی اسٹیجز ہیں, جو امبریونک جو اسٹیجز ہیں, اس میں واقعہ یہ کہ اس کے بارے میں کتھل مور کا میں قول آپ کو سنا چکا ہوں, جو تعارف قرآن کا میرا لیکچر تھا, کہ ان چیزوں کے بارے میں حیران اور ششتر ہیں جو اس وقت امبریولوجی کے سب سے بڑے ماہر ہیں, جن کی ٹیکسٹ بکس دنیا کے اندر سب سے زیادہ مستند مانی جاتی ہے,
کہ ہم حیران ہیں کہ یہ ساری چیزیں قرآن مجید نے کیسے کہی ہیں، اور یہ بالکل ایگزیکٹ جو ہے تعبیر ہے ان سٹیجز کی کہ جو رحم مادر میں انسانی جنین جن سٹیجز سے گزرتا ہے اس کی اس سے زیادہ صحیح تعبیر ہو نہیں سکتی. وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ، یہی مضمون چونکہ دوبارہ پھر آئے گا سورہ مومنون کے پہلے رکوع میں، تو میں وہاں اس کے بارے میں تفصیل سے کروں گا. اور ہم ٹھہرائے رکھتے ہیں رحموں میں جو ہم چاہتے ہیں، یعنی رحم کے اندر پھر رحم مادر میں وہ حمل رہتا ہے. اب وہ حمل بیٹے کا ہوا ہے، بیٹی کا ہوا ہے، یا بیٹا یا بیٹی، وہ ذہین ہے، فتین ہے، خوبصورت ہے، کیسی ہے، صحیح ہے، سالم ہے، تو وہ ہمارا فیصلہ ہے. نُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى، ہم ٹھہرائے رکھتے ہیں رحموں میں جو ہم چاہتے ہیں ایک وقت معین تک. ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا، پھر ہم تمہیں نکالتے ہیں، وہ تم چھوٹے سے بچے ہوتے ہو. ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ، پھر تم اپنی پوری جوانی کو پہنچتے ہو، قوت کو پہنچتے ہو. وَمِنْكُمْ مَن يُتَوَفَّى، تم میں سے وہ بھی ہے کہ جو پہلے ہی ان کا انتقال ہو جاتا ہے، انہیں قبض کر لیا جاتا ہے، انہیں اللہ تعالیٰ لے جاتا ہے. وَمِنْكُمْ مَن يُرَدُّ إِلَى أَرْذَلِ الْعُمُرِ، اور تم میں سے ایسے بھی ہوتے ہیں جو بڑی نکمی ضعیفی کی عمر کو پہنچ جاتے ہیں. لَكَيْلَا يَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا، کہ پھر وہ نہ جانے سب کچھ جاننے کے باوجود کچھ بھی. بڑھاپا آتا ہے تو ایسا آتا ہے، ڈیمنشیا بھی ہو جاتا ہے، ساری ذہنی صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں، یادداشت ضعیف ہو جاتی ہے، پھر بچپن کی عادتیں عود کر آتی ہیں. لَكَيْلَا يَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا، پھر یہ صورت بھی ہو جاتی ہے. یہ ارذل العمر ہے جس سے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی پناہ مانگی ہے کہ اللہ اس سے پہلے پہلے اٹھا لے، اس سے پہلے کہ انسان اس کیفیت میں آ جائے کہ جس کا نقشہ یہاں کھینچا جا رہا ہے. لَكَيْلَا يَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا، بڑا سقراط تھا، بقراط تھا، کچھ تھا، لیکن اب کیا ہو گیا ہے اس کو دیکھیے. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ، تو کے لیے دعا کر لیجیے، اللہم اغفر لہ وارحمہ وادخلہ فی رحمتک وحاسبہ حسابا یسیرا. ان سے بہت بڑی خطا ہوئی ہے، رجم کی سزا کے بارے میں مسورہ نور میں عرض کروں گا، لیکن اللہ تعالیٰ تمام خطاؤں کو معاف فرمانے والا ہے. اللہم اغفر لہ وارحمہ وادخلہ فی رحمتک وحاسبہ حسابا یسیرا. اللہم نور مرکزہ واقم منزلہ والحقہ بعبادک الصالحین، آمین یا رب العالمین. وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ لِكَيْ لَا يَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا وَتَرَى الْأَرْضَ. اب ایک تو نقشہ کھینچا انسانی زندگی کا، اس آپ مٹی سے چل کر تم کہاں سے کہاں پہنچ گئے، پھر فوت ہو کے پھر مٹی بن جاتے ہو. یہ جس کی یہ قدرت ہے، جس کی یہ خلاقی ہے، جو اس سارے نظام کو لے کر چل رہا ہے، تمہیں اس کے بارے میں کوئی شک ہے؟ اس کی قدرت کے بارے میں کوئی تمہیں یہ شبہ وارد ہو سکتا ہے کہ وہ دوبارہ پیدا نہیں کر سکتا؟ اچھا ایک اور مثال لے لو. وَتَرَى الْأَرْضَ حَامِدَةً، تم دیکھتے ہو زمین کو کہ پڑی ہوئی ہے، بے آب ہو گیا، خشک اور ویران، کئی زندگی کے آثار نہیں. فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ، پھر جب اس پر پانی برساتے ہیں تو وہ تازہ ہو جاتی ہے، اهتزاز، اور وہ اس میں جنبش ہو جاتی ہے. اهتزت یا اهتزوا، جو آیا یہ رستہ لے پڑھ چکے ہیں کہ جب حضرت موسیٰ کا عصا زمین پر انہوں نے رکھا تو وہ تو اب ہلنے لگا، حرکت کرنے لگا، جیسے کہ سانپ حرکت کرتا ہے. تو زمین میں بھی حرکت پیدا ہو جاتی ہے، اس لیے کہ اب جو کھوپڑیں نکل رہی ہیں وہ حرکت کر رہی ہیں، وہ ادھر ادھر جو ہے، جو پہلے زمین پڑی ہوئی تھی ساکن، سامت، ساکن، بے آب و گیا، خوش، لیکن اس کے بعد اهتزت، اس کے اندر ایک حرکت پیدا ہوتی ہے. وہ ربت، وہ ابھرتی ہے، گویا کہ جیسے وہ گھاس یا سبزہ اوپر اٹھ رہا ہے، اور جیسے کہ فصل اٹھ، گویا کہ زمین اٹھ رہی ہے، وہ اٹھتی ہے، ابھرتی ہے. وَأَنبَتَتْ مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ، اور ہر طرح کی قسم قسم کی تر و تازہ چیزیں جو ہیں وہ اگا دیتی ہے زمین. تو ذرا سوچو، زمین مردہ تھی، اللہ نے زندہ کر دیا. تمہارا اپنا معاملہ یہ ہے کہ مٹی سے لے کر اور تمہارے ایک انسان پورے بننے تک، یہ تو پھر کیسے شک کرتے ہو؟ تمہیں اللہ تعالیٰ کی قدرت میں بالکل شک نہیں ہونا چاہیے. یہ تمہاری زندگی کا سائیکل چل رہا ہے اور یہ نباتاتی سائیکل چل رہا ہے ساتھ کے ساتھ. یہ چند مہینے کا ہوتا ہے، یہ تمہارا جو ہے یہ 60-70-80 برس کا ہے، اس کے علاوہ کوئی فرق نہیں. ذالک بان اللہ هو الحق، یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ الحق ہے. اس کے حق ہونے میں، برحق ہونے میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. ورنہ یحیی الموتا، اور یہ کہ وہ مردہ کو زندہ کرتا ہے، مردہ کو زندہ کرے گا. زمین تمہارے سامنے مردہ پڑی ہوتی ہے اور زندہ ہو جاتی ہے. ورنہ علی کل شیء قدیر، اور یہ کہ وہ تو ہر چیز پر قادر ہے. ورنہ ساعت آتی ہے، اور یہ کہ قیامت آ کر رہنی ہے. لا ریب فیہا، اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. ورنہ اللہ یبعث من فی القبور، اور یقیناً اللہ تعالیٰ اٹھائے گا ان کو جو قبروں کے اندر ہیں. وہاں سے بعد الموت ہو کر رہے گا.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير، اور لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے بارے میں، اللہ کی باتوں کے بارے میں، اللہ کی صفات کے بارے میں، ذات خداوندی کے بارے میں جھگڑتے ہیں، بحثیں کرتے ہیں، نزاع کرتے ہیں، نہ ان کے پاس علم ہے، بغیر علم ولا هدى، نہ کوئی ہدایت ہے، ولا کتاب منیر، نہ کوئی روشن کتاب ہے جس سے وہ رہنمائی لے رہے ہوں. ثانی عطفی، وہ اپنی گردن کروٹ اپنی موڑ کر چل دیتا ہے، آیات سنتا ہے، اللہ کی کلام کو سنتا ہے، پھر ذرا وہ اپنی قبر کو موڑتا ہے، بل دیتا ہے، چل دیتا ہے. لیضل عن سبیل اللہ، تاکہ گمراہ کرے لوگوں کو اللہ کے راستے سے. لہو فی الدنیا خزی، اس کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی رسوائی ہے. ونذیقہ یوم القیامۃ عذاب الحریق، اور قیامت کے دن ہم اسے جلانے والے عذاب کا مزہ چکھائیں گے. ذالک بما قدمت یداک، اور یہ سب کچھ ہے تیرے اپنے دونوں ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے جو بھیجا ہے تیرے دونوں ہاتھوں نے. بما قدمت یداک، وان اللہ لیس بظلام للعبید، اور یقینا اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتے ہیں کنارے کنارے، بچ بچ کر. یہ وہ روگ جس کو کہا گیا، فی قلوبہم مرض، جن کے دلوں میں روگ ہوتا ہے. ایک وہ لوگ ہوتے ہیں کہ حق کو قبول کیا، پھر ہر سے بعد آباد مجھدار میں پھر وہ چھلانگ لگاتے ہیں. ہر کے بعد آباد ماں کشتی درا بنداختے، ہم نے حق کو قبول کیا، اس کشتی کو ہم نے پانی میں ڈال دیا ہے، اب یہ کشتی تیرے گی تو ہم تیریں گے، یہ ڈوبتی ہے تو ہم ڈوبنے کے لیے تیار ہیں. ایک وہ ہے جو چاہتے بھی ہیں حق کے ساتھ چلنا، لیکن کنارے کنارے گہرے پانی میں نہیں جانا چاہتے، خطرات مول نہیں دینا چاہتے، اپنے لیے جان اور مال جو ہے اس کو بچا بچا کر. جو اقبال نے کہا تو بچا بچا کے نہ رکھ، اسے تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ، کہ شکست ہو تو عزیز کر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. لیکن یہ کچھ لوگ بچ بچ کر چلنا چاہتے ہیں، کوئی گردن نہ پہنچ جائے، کوئی نقصان نہ ہو جائے، کوئی ہمیں قربانی نہ دینی پڑے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، کنارے ساتھ. فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ، اگر خیر آئے تو مطمئن رہیں گے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ، اور اگر کوئی فتنہ آ گیا، آزمائش آ گئی، وہ قربانی کا وقت آ گیا، پکار آ گئی، نکلو اللہ کی راہ میں اور لاؤ اللہ کی راہ میں، تو وہ اپنے چہروں کے بل اوندھے گر جاتے ہیں. خسرت دنیا والآخرہ، یہ خسارہ ہے، یہ گھاٹا ہے، یہ نقصان ہے دنیا اور آخرت دونوں کا. ذالک هو الخسران المبین، اور یہ بہت ہی نمایاں اور واضح تباہی ہے. ایک میں بات عرض کرنی رہ گئی ہے کہ سورہ حج کے بارے میں بعض جگہ آپ نے دیکھا ہوگا لکھا ہوا کہ یہ اس کو مدنی بھی مانا گیا ہے، لیکن یہ واقعہ ہے کہ اس سورہ مبارکہ کے اندر بعض آیات ایسی ہیں کہ جو یا تو مدنی ہیں، اور بعض آیات کے بارے میں مجھے پھر وہ ایک قول مل گیا تھا. ابن الامہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا، وہ بعد میں انشاءاللہ وہ کل ہم پڑھیں گے، وہ آیات نازل ہوئی ہیں اثناء سفر ہجرت میں. ظاہر بات ہے کہ جب حضور مکے سے نکل آئے ہیں اور جا رہے ہیں تو کتنے دن لگے ہیں، کوئی وہ چند گھنٹے کا، ایک گھنٹے کی فلائٹ تو نہیں تھی کہ جو ہوائی جہاز سے آپ چلے گئے ہو آدھے گھنٹے کی فلائٹ ہے کل نہیں، لیکن یہ کوئی وقت لگا. اس میں بھی جو آیات نازل ہوئی ہیں، اور اس صورت میں کئی آیات ایسی ہیں کہ جن کی بڑی گہری مشابہت آپ کو مل جائے گی سورہ بقرہ کی آیات کے ساتھ. چنانچہ شہادت علی الناس والی آیت بھی اس صورت میں بھی ہے، سورہ بقرہ میں بھی ہے. یقول الرسول شہید علیکم وتکون شہداء علی الناس، یہ آپ کو سورہ حج کے آخر میں ملے گی. جہاد کا لفظ بھی اس صورت مبارکہ میں ملے گا. یہ آیت بھی آپ غور کریں گے تو سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع میں جو مثال آئی تھی، منافقین کا حال یہ ہے، او کسیب من السماء فیہ ظلمات و رعد و برق یجعلون اصابعہم فی آذانہم من الصواعق حذر الموت واللہ محیط بالکافرین. یہ بجلی جب چمکتی ہے تو روشنی نظر آتی ہے، چل پھر لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد پھر جیسے ہی اندھیرا ہوتا ہے کھڑے رہ جاتے ہیں. تو بالکل وہی کیفیت ہے کہ جب ذرا حالات صحیح ہوئے، نارمل ہوئے، کوئی خطرہ نہیں، کوئی اندیشہ نہیں، کوئی مطالبہ نہیں، کوئی جنگ کی مہم جو ہے پیش نظر نہیں ہے، تو وہ بڑے چڑھ پھر دکھا رہے ہیں، حضور کے پاس آ رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، وہ بھی اہل ایمان کے ساتھ ہیں، لیکن جب ذرا مشکل وقت آیا اوندھے منہ گر پڑے. وَمِنَ النَّاسِ، اللہ تعالیٰ ہم اس سے بچائے، اور دین اور ایمان کے ساتھ اور اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جدوجہد میں مخلصانہ اور ہمہ تن ہمہ وجوہ اپنے آپ کو جھونک دینے کی ہمت عطا فرمائے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ.
یدعو من دون اللہ ما لا یضرہ و ما لا ینفعہ، یہ پکارتا ہے اللہ کے سوا ان کو جو نہ اسے کوئی ضرر پہنچا سکتی ہے نہ نفع. ذالک ہوا ضلال البعید، یہی ہے بہت ہی گمراہی، دور کی گمراہی. یدعو لمن ضرہ اقرب من نفعہ، وہ پکارتا ہے اللہ کو اس کو کہ جس کا ضرر جو ہے وہ اس کے نفع سے قریب تر ہے. اللہ کے سوا کسی کو پکارو گے تو نفع تو کوئی ہے نہیں، لیکن ضرر تو پہنچ گیا. لبیس المولا و لبیس العشیر، بہت ہی برا ہے وہ دوست اور بہت ہی برا ہے رفیق. ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار، یقیناً اللہ تعالیٰ داخل کرے گا ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. ان اللہ یفعل ما یرید، یقیناً اللہ تعالیٰ کرتا ہے جو چاہتا ہے، جس چیز کا ارادہ کرتا ہے وہ کر گزرتا ہے. فعال لما یرید ہے. من کان یظن ان لن ینصره اللہ فی الدنیا والآخرۃ فلیمدد بسبب من السماء ثم لیقطع فلینظر هل یذهبن کیده ما یغیظ. یہ آیت مشکلات القرآن میں سے ہے، بہت سے مختلف انداز میں اس کی تعبیرات کی گئی ہیں، لیکن میرا دل ٹھکا ہے اسی تعبیر پر کہ جو موضح القرآن میں شاہ عبد القادر دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کی ہے، اور میں اسی کو وضاحت کے ساتھ پیش کر رہا ہوں. جو شخص دین کے لیے خدمت کر رہا ہو، دین کے لیے لگا ہوا ہو، کام کے اندر داعی ہے یا اس کسی داعی کے ساتھ ہے، اب اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ ایک تو امید ہوتی ہے کہ اللہ کی مدد آئے گی، آج نہیں تو کل آئے گی، کل نہیں تو پرسوں آئے گی. اگر کسی وجہ سے انسان حالات کو دیکھ کر اتنا مایوس ہو جائے کہ اللہ کی مدد کی اسے امید نہ رہے، یہ چیز پھر اس کے لیے بہت بڑی ناکامی کا سبب بن جائے گی. امید پیوست رہ شجر سے، امید بہار رکھ، اللہ سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. نہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، ٹھیک ہے دیر ہو جائے کوئی حرج نہیں، لیکن یہ کہ یہ اللہ کی مدد آئے گی، اللہ جو ہے نصرت فرمائے گا، اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہماری راہ میں محنت کریں گے، جدوجہد کریں گے، ہم لازماً انہیں اپنے راستے دکھائیں گے. یہ اللہ کا پختہ وعدہ ہے، ان وعدوں پر یقین رکھنا چاہیے. لا انک لا تخلف المیعاد، اے اللہ ہمیں یہ اندیشہ نہیں ہے کہ تو اپنا وعدہ پورا نہیں کرے گا، خلاف کرے گا. ہاں ہمیں اندیشہ ہوتا ہے کہ ہم تیرے وعدوں کے مصداق بن سکیں گے یا نہیں، ان کا مصداق بننے کی شرائط پوری کر سکیں گے کہ نہیں. یہ کیفیت بندے کی رہنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کی مدد سے اور اللہ تعالیٰ کی نصرت سے مایوس کبھی نہیں ہونا چاہیے. تو اس کی ایک مثال دی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی رسی کے ساتھ کہیں اوپر سے ایک رسی ہے، اس کو اس نے پکڑا ہوا ہے، تو تب تک یہ کہ تھاما ہوا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، حبل اللہ حبل اللہ، یہ قرآن جو ہے القرآن حبل اللہ ممدود من السماء الى الارض. اسی طرح امید اللہ سے رکھنا، رجا رکھنا، یہ بھی گویا کہ ایک مانوی رسی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمیں جوڑے ہوئے ہیں. جب تک یہ رسی رہے گی ہمیں سہارا رہے گا، جب یہ رسی کاٹ دیں گے ہم، وہ امید منقطع کر دیں گے، تو سوائے اس کے اور کیا ہوگا کہ زمین پر رودے گر جائیں گے. من کان یظن ان لن ینصرہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، جس شخص کا یہ گمان ہو جائے کہ اللہ ہرگز مدد نہیں کرے گا اس کی دنیا میں اور نہ آخرت میں، فلیمدد بسببٍ من السماء، اسے چاہیے کہ ذرا ایک رسی آسمان کی طرف تانے، ثم یقطع، پھر کاٹ دے، اسے توڑ دے، فلینظر هل یذهبن کیده ما یغیظ، پھر دیکھے کہ اس سے اس کا جو غصہ ہے اندر کا، اس میں جو مایوسی کی آگ جل رہی ہے، اس میں کوئی کمی ہوئی. جب تک وہ رسی ہے کچھ نہ کچھ امید تو رہے گی، تو اس امید جو ہے اللہ پر اور اللہ کی نصرت اور اللہ کے وعدوں پر جو یقین ہے اس کو برقرار رکھو، یہ تمہیں سہارا دے گی. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، اسی طرح ہم نے اتارا ہے اس کو، اس قرآن کو، روشن اور کھلی باتوں کی شکل میں. وَأَنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يُرِيدُ، اور اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، یا اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے جو چاہتا ہے کہ اس کو ہدایت ملے. ان الذين امنوا والذين هادوا والصابين والنصارى، يقين وہ لوگ جو مسلمان ہیں، ایمان لائے ہیں محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم، والذين هادوا جو یہودی ہوئے، والصابين اور جو صابی ہیں، والنصارى اور جو یہ عیسائی ہیں، والمجوس اور مجوس ہیں ایرانی، والذين اشركوا اور جن لوگوں نے شرک کی روش اختیار کی، ان اللہ يفصل بينهم يوم القيامه، یقینا اللہ فیصلہ کرے گا ان کے مابین قیامت کے دن، ان اللہ على كل شيء شهيد، یقینا اللہ تعالی ہر چیز پر خود گواہ ہے، ہر چیز اس کے سامنے نگاہوں میں موجود ہے. الم ترى ان الله يسجد له من في السماوات ومن في الارض، یہ آیت بڑی عجیب ہے اس اعتبار سے کہ اس میں آپ تصور کریں گے تو اوپر سے نیچے کی طرف آ رہا ہے. کیا تم نے دیکھا نہیں اللہ کے سامنے سر بسجود ہے ہر وہ شے جو آسمان میں ہے،
اور وہ ہر سب وہ چیزیں جو زمین میں ہیں، وہ تمام مخلوقات جو آسمان میں ہیں، اور وہ تمام مخلوقات جو زمین میں ہیں، والشمس ہو اور سورج بھی سربس وجود ہے، والقمر ہو اور چاند بھی، والنجوم ہو اور تارے بھی، پھر نیچے اتریے والجبال ہو اور پہاڑ، زمین پر سب سے اونچی چیزیں پہاڑ ہیں، والشجر ہو اور درخت، والدواب ہو اور یہ تمام جو بھی چوپائے چل رہے زمین کے اوپر حیوانات، وکثیر من الناس اور لوگوں میں سے بھی بہت سے، لوگوں میں سے تفریق ہے کہ کچھ باغی ہو گئے ہیں، باقی تو یہ ساری مخلوقات اللہ کے قانون کی پابند ہیں، قانون تقوینی کے اندر ہے، یہ اللہ کی بندگی کر رہی ہے، یہ سجدے میں ہے، ہر شے اللہ کے سامنے سر سجود ہے. ہاں انسانوں کے اندر بغاوت بھی ہے، انسانوں میں سے کچھ لوگ وہ ہیں کہ جنہوں نے سورج کو پوجنا شروع کر دیا، سورج اللہ کو پوج رہا ہے اور وہ سورج کو پوج رہے ہیں، چاند کو پوجنا شروع کر دیا، درختوں کو پوجنا شروع کر دیا، جانوروں کو پوجنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ آزائے تناسل کو پوجنا شروع کر دیا، ہندوؤں کے اندر تو یہ بھی ہے، یہ پوجا ہوتی ہے. یہ ہے ان لوگوں کی گراوٹ. انسانوں میں سے اللہ تعالیٰ جس کو ہدایت دے دیتا ہے، معرفت حاصل ہو جاتی ہے، پھر وہ اسی کے سامنے سر سجود ہوتے ہیں. وکثیر الحق علیہ العذاب، لیکن بہت سے ایسے ہیں کہ جو عذاب الہی کے مستحق ہو جاتے ہیں. ومن یہن اللہ فما له من مکرم، اور جنہیں اللہ تعالیٰ ہی رسوا کر دے، ذلیل کر دے، اب اس کو عزت دینے والا کوئی نہیں ہے. جنہوں نے اپنے آپ کو ذلیل کیا، مخلوقات کے سامنے جھک گئے، انہوں نے ان کو اپنا معبود بنا لیا، جبکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے سب ساری کی ساری مخلوقات جو ہے وہ تو اللہ کی بندگی میں ہے، اور اللہ نے تو اسے بنایا تھا خلیفۃ اللہ فی الارض، اسے مقام دیا تھا، کیا تھا مسجود ملائک بنایا تھا. اب جو اپنی اس تمام عظمت سے خود ہی مستعفی ہو گیا اور وہ مخلوقات کے سامنے جھک رہا ہے، فما له من مکرم، تو پھر اسے اب اس کا اکرام کرنے والا اور اسے عزت دینے والا کوئی نہیں. ان اللہ یفعل ما یشاء، یقیناً اللہ کرتا ہے جو چاہتا ہے. آیت سجدہ ہے، سجدہ کر لیجیے. ہذان خصمان اختصموا فی ربہم، یہ دو گروہ ہیں ایک دوسرے کے مقابل میں جو اپنے رب کے بارے میں جھگڑ رہے ہیں. ایک وہ ہے جو ایمان لے آئے ہیں. اب جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ صورت ہے مکی، لیکن اس میں کچھ آیات شامل ہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مدنی ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اثنائے سفر ہجرت میں نازل ہوئی، لیکن بحثیت مجموعی یہ ہے تقریباً آخری دور کی، آخری زمانے کی صورت. ہذان خصمان، اب ظاہر بات ہے مکے میں دو گروہ بالکل نمایاں ہو چکے تھے، ایک وہ جو حضور پر ایمان لائے اور ایک وہ کہ جو اڑے ہوئے. اختصموا فی ربہم، یہ اپنے رب کے بارے میں جھگڑ پڑے ہیں. فالذین کفروا، تو جو اللہ سے کفر کر رہے ہیں، انکار کر رہے ہیں، قطعت لہم ثیاب من نار، ان کے کپڑے کاٹے جائیں گے، بنائے جائیں گے، جیسے درزی جو ہے پہلے وہ کترتا بیوتتا ہے پھر سیتا ہے، تو ان کے لیے جو بنائے جائیں گے کپڑے وہ آگ کے ہوں گے. قطعت لہم ثیاب من نار، بیوتے جائیں گے، قطع کیے جائیں گے ان کے لیے کپڑے آگ کے. یصب من فوق رؤوسہم الحمیم، ان کے سروں کے اوپر کھولتے ہوئے پانی کے تریڑے دیے جائیں گے. یہ سروں بہی معافی بتون ہی بلجنود، جس سے کہ ان کی کھالیں بھی جھلس جائیں گی اور جو کچھ ان کے پیٹوں کے اندر ہوگا وہ بھی جھلس جائے گا. وَلَهُمْ مَقَامِعُ مِنْ حَدِيدٍ، اور پھر ان کے لیے لوہے کے وہ ہتھوڑے ہوں گے جو ان کے سروں پر پڑیں گے. كُلَّمَا أَرَادُوا أَنْ يَخْرُجُوا مِنْهَا، جب بھی وہ چاہیں گے کہ وہاں سے نکل جائیں، من غم غم کے مارے، اعیدوا فیہا، انہیں پکڑ کر دوبارہ پھر اسی میں ڈال دیا جائے گا. بذوقوا عذاب الحریق، اور چکھو مزہ اس جلانے والے عذاب کا. تم نے اللہ کا انکار کیا، تم نے محمد کی نفی کی، تم نے ان کو ماننے سے انکار کیا. اس کے برعکس، ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یقیناً اللہ داخل کرے گا ان لوگوں کو جو ایمان لائے، جنہوں نے نیک عمل کیے، جنات تجری من تحتها الانہار، ان باغات میں جن کے نیچے ندیاں بہتی ہوں گی. یحلون فیہا من اساور من ذہب ولؤلؤا، پہنائے جائیں گے انہیں کنگن سونے کے اور موتی. ولباسهم فیہا حریر، اور ان کی پوشاک جو ہوگی وہاں پر ریشم کی ہوگی. دنیا میں ریشم مردوں پر حرام ہے، وہاں ریشم جو ہے اسی کا لباس ہوگا، باریک ریشم کے اوپر کا لباس اور گاڑھے ریشم کا جو ہے نیچے کا لباس ہوگا. وَهُدُوا إِلَى الطَّيِّبِ مِنَ الْقَوْلِ، اور ان کو جو رہنمائی کر دی گئی ہے بہترین بات کی طرف. بہترین بات کیا ہے؟ کلمہ طیبہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. ہدو الی الطیب من القوم، انہیں ہدایت دے دی گئی ہے، من القول، اچھی بات، بہترین کلمہ طیبہ کی. وہدو الی صراط الحمید، اور ان کو تو ہدایت دے دی گئی ہے سیدھی اور اللہ کی تعریفوں والے کے راستے کی طرف. کیا وہ سیدھے اس راستے پہ بڑھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی رحمت میں فراح و ریحان و جنت النعیم کے اندر پہنچ جائیں گے.
ان الذين كفروا يصدون عن سبيل الله، یقینا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جو روک رہے ہیں لوگوں کو اللہ کے راستے سے، والمسجد الحرام ہے اور مسجد حرام سے روک رہے ہیں. اب مسلمان یہاں سے جانے پر مجبور ہیں، یہ جوارے اس کے جوارے بیت اللہ میں رہتے تھے، یہاں سے چھوڑ کر جانے پہ مجبور ہیں. بعد میں کتنے عرصے تک نہ وہ عمرہ کر سکے نہ حج کر سکے، تو جن کو اس مسجد حرام سے روک رہے ہیں، الذی جعلناہ للناس سواء العاقب فیہ والباد، اس گھر کو جو ابراہیم نے بنایا تھا، جس کو ہم نے تمام انسانوں کے لیے مساوی قرار دیا ہے، برابر ہے یہاں پر، چاہے یہاں کے رہنے والے مقیم ہوں اور چاہے باہر سے آئے. یہ اصطلاحات ہیں آفاقی اور مقیم. وہاں بیت اللہ میں، حرم میں کوئی فرق نہیں کیا جا سکتا حقوق میں. اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہاں اس میں کوئی حرج شک نہیں ہے کہ حرم کے اندر کوئی فرق نہیں ہے. کوئی شخص باہر کا آ کر پہلی سب میں بیٹھ جائے، کوئی اسے زبردستی نہیں اٹھا سکے گا. یہ دوسری بات ہے کہ وہاں پہ شرطیں وغیرہ جو ہیں ان کو رشوتیں دے کر لوگوں نے کو اپنی سیٹیں ریزرو کرا لی ہوتی ہیں، یا کبھی کوئی جو وی آئی پیز آنے والے ہوتے ہیں ان کے لیے وہ خالی کرتے ہیں. لیکن عام طور پر یہی ہے، آپ جس طرح کے جا کر بیٹھ جائیں. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں یہاں کا رہنے والا ہوں، مکی ہوں میں، یہاں سے میں بیٹھوں گا تم یہاں سے اٹھو. سب اللہ کے فیہ والباد، برابر ہے وہاں کے رہنے والے مقیم بھی اور وہ لوگ بھی کہ جو باہر سے آتے ہیں آفاقی ہیں. وَمَن يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ، اور جو کوئی بھی اس میں بیت اللہ میں کوئی الحاد کی کوشش کرے گا، اللہ تعالیٰ کے سیدھے راستے سے ہٹانے کی لوگوں کو، اور اس میں کدھی پیدا کرنے کی کوشش کرے گا شرارت نفس کی بنا پر، نزق من عذاب علیم، اس سے ہم مزہ چکھائیں گے دردناک عذاب کا. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِكَ، یہ دو رکوع ہیں ابھی سورہ مبارکہ کے، حج کے مناسک کا کچھ ذکر ہے یہاں پر، خاص طور پر قربانی کا خاص طور پر ذکر ہے. سورہ بقرہ کے دو رکوع 24-25، اس میں بھی حج کے مناسک آ چکے ہیں، لیکن وہاں پر اصل قربانی کا ذکر نہیں تھا. وہ تو صرف یہ ہے کہ وہ دم جو دینا پڑتا ہے اگر کسی وجہ سے سر منڈانا پڑ گیا ہے قبل از وقت، اور یا اسی طریقے سے تمتو اگر کیا ہے تو اس کا وہ دم شکر کا ہے وغیرہ وغیرہ. لیکن یہاں پر جو دو ہے، ایک قربانی اور ایک طواف، ان دو کا جو ہے ذکر ہو رہا ہے خاص طور پر یہاں. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ، اور جب ہم نے معین کر دی ابراہیم کے لیے اپنے گھر کی جگہ، بتا دی کہ یہ ہے وہ جگہ جس کے بارے میں میرا گمان یہ ہے کہ وہاں بنیادیں موجود تھیں حضرت آدم علیہ السلام کی بنائی ہوئی، لیکن اوپر سے دیواریں سب کی سب گر چکی تھیں اور سیلاب کی وجہ سے سارا وہاں کوئی آثار نہیں رہے تھے. اللہ تعالیٰ نے رہنمائی فرما کر ان کی نشاندہی کروا دی. اللہ تشرک بی شیئا، اور یہ حکم دے دیا گیا میرے ساتھ کسی شے کو شریک نہ کرنا. وطہر بیتیا، اور میرے اس گھر کو پاک رکھنا. لقائفینا، طواف کرنے والوں کے لیے. والقائمینا، اور قیام کرنے والوں کے لیے، کھڑے ہو کر نمازیں پڑھنے والوں کے لیے. ورکعی سجود، اور رکوع کرنے والوں کے لیے اور سجود کرنے والوں کے لیے. یہ گویا کہ جیسے وہاں آیا تھا وعدنا الی ابراہیم و اسماعیل ان طہرا بیتی للطائفین والعاکفین والرکعی السجود، تقریبا وہی آیت یہاں پر آئی ہے، صرف یہ کہ عاکف کی بجائے یہاں قائمین کا لفظ آیا ہے. وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، اور اے ابراہیم اب پکارو لوگوں کو، اذان دو، پکارو حج کے لیے. اب کیسے پکارا ہوگا، کیسے آپ نے یہ پیغام پہنچایا ہوگا، کہاں سے اللہ تعالیٰ نے ان کی آواز کو، ان کی پکار کو کہاں کہاں پہنچایا ہوگا، یہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے. یا تو کا نجالن، پکاریے لوگوں کو، حج کی دعوت دیجئے، آئیں گے وہ آپ کے پاس پیدل چل کر بھی. وَعَلَىٰ كُلِّ ظَامِرٍ، اور بڑی لاغر اونٹنیوں پر بھی، یعنی دور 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 دراز سے آئیں گے تو سفر کی وجہ سے اونٹنیاں لاغر ہو چکی ہوں گی. یاتین من کل فج عمیق، جو یہاں پر پہنچیں گی وہ اونٹنیاں اور لوگ آئیں گے بڑی دور دراز کی راہوں سے، دور دراز کی. یہ فج کہتے ہیں پہاڑوں کے درمیان کے راستے کو، چونکہ یہ سارا پہاڑی علاقہ ہے تو نہ معلوم کہاں کہاں سے گہری وادیوں میں سے ہو کر لوگ جو ہے پہنچتے ہیں. لیشہدوا منافع لہم، تاکہ یہ آئیں حاضر ہوں ان جگہوں پر کہ جو ان کے لیے منفعت کی جگہیں ہیں. وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي اَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، اور اللہ کا نام لے معین دنوں کے اندر، یعنی قربانیاں دیں معین دنوں میں. 10ویں ذی الحج کی قربانی کا دن ہے، اس کے بعد جو ہے 11ویں کو بھی ہو سکتی ہے، 12ویں کو بھی ہو سکتی ہے. یا ایام معلومات ہیں. علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام، تو اللہ کا نام لیں ذبح کرتے ہوئے، اللہ کا نام لیں ان پر کہ جو ہم نے انہیں یہ چوپائے عطا کیے ہیں، مویشی دیے ہیں. فکلوا منہا، تو ان کو ذبح کر کے، ان کی قربانی دے کر اس میں سے خود بھی کھاؤ. واطعم البائس الفقیر، اور جو برے حال میں ہو، فقیر محتاج، جو بہت ہی خستہ حال ہے، اس کو بھی کھلاؤ. ثم لیغزو تفصحوا، پھر یہ کرنے کے بعد
پھر اپنے میل کو چیل دور کرو، پھر احرام کھولنا ہوتا ہے، پھر یہ کہ وہ رن حت رمی ہوتی ہے، نہر ہوتا ہے، حلق ہوتا ہے، اور پھر طواف. چار کا یہ الفاظ جو ہیں یہ دسویں تاریخ کے ہیں، چار افعال، رمی اور نہر، پھر جا کر قربانی دینا، پھر یہ کہ حلق کر کے، اور پھر یہ احرام کھل گیا، اب نہاؤ دھو میل کچیل جو بھی احرام کی وجہ سے صاف کرو، اچھے کپڑے پہنو، اور پھر جاؤ اور طواف کرو، طواف زیارہ. ثُمَّ يَبْذُو تَفَصَّهُمْ، پھر چاہیے کہ وہ دور کریں اپنے محل کچیل، وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ، اور جو بھی نظریں مانگی ہوئی ہوں ان کو پورا کریں، وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، اور اب جا کر اس قدیم گھر کا طواف کریں. ذَلِكَ، یہ سن چکے. وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ عِندَ رَبِّهِ، اور جو کوئی اللہ تعالیٰ کی حرمتوں کی تعظیم کرے، یہ بیت اللہ الحرام ہے، یہ اشہر حرم ہے، یہ ساری چیزیں جو اللہ تعالیٰ کی حرمتیں ہیں، حرمات اللہ ہیں، اللہ نے جس جس چیز کو کہ محترم قرار دیا ہے. سورہ مائدہ میں ہم پڑھ چکے ہیں، وہ جانور کے جو خدی کے جانور ہیں وہ بھی محترم ہیں، جن کے گھروں میں گردنوں میں پٹے ڈال دیے گئے ہیں، معلوم ہے کہ یہ حدیم بالغ الکعبہ جانے والے ہیں، وہ بھی محترم ہیں. عام مین البیت الحرام جو ہیں، جو لوگ حاجی جا رہے ہیں، ان کی بھی حرمت ہے. تو جو بھی من یعظم حرمات اللہ ہے، جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی حرام کی ہوئی شے، وہ محترم ٹھہرائی ہوئی چیزوں کی تعظیم کرے گا، فہو خیر اللہ عند ربی، تو وہ اسی کے لیے بہتر ہوگا، اس کا جو ثواب اسے ملے گا اپنے رب کے پاس. وَأُحِلَّتْ لَكُمُ الْأَنْعَامُ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ، اور حلال کر دیے گئے تمہارے لیے سارے چوپائے سوائے اس کے جو تم کو سنا دیا گیا ہے. یعنی یہ کہ خنزیر کا معاملہ ہے، اس کو حرام کر دیا گیا ہے، باقی بکری ہے، بھیڑ ہے، گائے ہے، بیل ہے، اونٹ ہے، ان سب کو اللہ کی راہ میں اس کی قربانی ہو سکتی ہے. فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ، تو پھر تم بچو ان بتوں کی گندگی سے بچو. یہ ہے اصل میں بچنا، جو ہے وہ سب سے پہلے شرک، اور وہاں پر سب سے بڑا شرک جو ہے وہ بت پرستی کا ہو رہا تھا. وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ، اسی طریقے سے جھوٹ کہنے سے، جھوٹ بات سے بھی بچو. حُنَفَا لِلَّهِ، یکسو ہو جاؤ اللہ کی طرف، یکسو اسی کے بندے بن جاؤ. غیر مشرکین بھی، اس حال میں کہ اس کے ساتھ کسی بھی اعتبار سے شرک نہ ہو، کسی پہلو سے، کسی اعتبار سے، ذات میں، صفات میں، حقوق میں، اختیارات میں، کہیں بھی کوئی شرک کا شائبہ نہ آنے پائے. وَمَنْ يَشْرِكْ بِاللَّهِ، اور جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا، فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ، تو وہ تو ایسے ہے جیسے وہ رسی کٹ گئی اور اب وہ زمین کے اوپر گر پڑا، زمین کی طرف جا رہا ہے آسمان سے. کوئی شخص ہے جو آسمان سے کسی بلند چیز سے، کسی رسی کے ساتھ لٹکا ہوا ہے، وہاں سے گر گیا یا رسی کٹ گئی، اب جو گر رہا ہے، فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ، اب یا تو یہ کہ وہ جو پرندے ہیں وہ اسے اچک کر لے جائیں، کوئی باز آئے اور پکڑ کر لے جائے، کوئی اور ہو، جو بھی یہ بڑے بڑے جانور ہوتے ہیں کہ جو شکار کرتے ہیں پرندوں کا، تَخْطَفُهُ الطَّيْرُ، پرندے اس کو اڑا کر لے جائیں، اور تہوی بہ الرِّیح، یا یہ کہ پھر ہوا ان کو لے جا کر گرائے، فی مکان صحیح، کسی دور کی جگہ میں کوئی ہوا جو ہے جھونکا اس کو لے جائے اور کسی کھائی میں جا کر گرا دے. یہ معاملہ ہے اس شخص کا جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے، اس کے پاس کوئی سہارا نہیں رہا. توحید والا جو ہے وہ ایک سہارے پر قائم ہے. قول ثابت بالحیات الدنیا، یہ جو ہم ثبات عطا کرتے ہیں اہل ایمان کو، بالقول ثابت فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں. ذالک، یہ تم نے سن لیا، یہ احکام تم نے سن لیے. ومن یعظم شاعر اللہ، پھر سن لو، جو اللہ کے شاعر کی تعظیم کرے گا، فإنها من تقوى القلوب، تو یقیناً یہ دلوں کے تقوی کی بات ہے. ان تمام چیزوں کے ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں، ان صفا والمروۃ من شاعر اللہ، بیت اللہ شعیرہ ہے اور وہ مقام ابراہیم شعیرہ ہے، صفا اور مروہ جو ہے شعیرہ ہے. شعیر وہ چیز ہے کہ جس سے اللہ تعالیٰ کی بندگی کا شعور پیدا ہو، ان کے ساتھ وہ چیزیں وابستہ ہیں، وہ تاریخ ان کی ہے کہ جس کے حوالے سے پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کا شعور جو ہے انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے، اس کی ذات کا، صفات کا. لَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى، یہ جو جانور ہیں اس کی قربانی کے، تمہارے لیے ان میں نفع ہے ایک اجل مسمہ تک. یعنی یہ نہیں ہے کہ قربانی کا جانور ہے تو اس کے اوپر سواری نہیں کر سکتے، سواری کر سکتے ہو. قربانی کا جانور ہے تو اس کا دودھ پی سکتے ہو، اگر وہ گائے ہے درمیان میں، اگر کوئی دودھ ہے یا بکری ہے لے کے جا رہے ہو تو اس کا دودھ پی سکتے ہو. مَنَافِعُ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى، ایک وقت معین تک کے لیے. ثُمَّ مَحِلُّهَا إِلَى بَيْتِ الْعَتِيقِ، پھر ان کا جو اصل مقام ہے جہاں انہیں لے جا کر پیش کر دینا ہے، وہ ہے بیت العتیق، یعنی اللہ کا گھر. اللہ کا گھر کا جو منہر ہے پھر اس کو وسیع کر کے، اور منا کی وادی میں ایک بہت بڑی جگہ ہے، ورنہ اس سے پہلے جو ہے یہ مروہ کی جو پہاڑی ہے،
صفا اور مروہ، مروہ کے پاس جو ہے یہ قربان گاہ تھی، مروہ ہی سے وہ وادی شروع ہو جاتی ہے کہ جس پر کچھ آگے چل کر وہ منیٰ کا پورا آتا ہے، اب یہ منہر جو ہے وہ ادھر ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے۔ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا، اور ہم نے ہر امت کے لیے ایک قربانی کا نظام مقرر کیا، لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، تاکہ وہ اللہ کا نام لیا کرے ان مویشیوں پر کہ جو ہم نے انہیں عطا فرمائے ہیں۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تو جان لو تمہارا الہ ایک ہی اللہ ہے واحد، فَلَهُ أَسْلِمُوا، اس کے سامنے سر تسلیم خم کرو، اس کی اطاعت قبول کرو۔ یعنی یہ ایسا نہ ہو کہ بس قربانی تو ہو رہی ہے باقی سب حرام خوریاں ہو رہی ہیں، دس دس ہزار بیس بیس ہزار کا جانور لے کر اور اس کے فوٹو کھچوا کر اخبارات میں شائع کیے جا رہے ہیں، ہے سارا حرام خوری کا نتیجہ۔ یہ تو کوئی قربانی نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے یہاں قبول نہیں ہے، چاہے وہ ایک لاکھ کا جانور ہو لیکن ہو اسلام کے ساتھ۔ فَلَهُ أَسْلِمُوا، اس کی اطاعت تو قبول کرو، اس کے حلال اور حرام کے پابند تو ہو، اس کے حرام کردہ چیزوں سے منہ نہ مارو۔ وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ، اور نبی بشارت دے دیجئے مخبتین کو، اخبات کہتے ہیں جو اپنے آپ کو پست کر لے اللہ کے سامنے، تواضع اور عاجزی اختیار کرنے والے۔ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ، یہ جو سورہ الفال کے شروع میں الفاظ آئے تھے اس سے ملتے جلتے الفاظ ہیں، وہ کون لوگ ہیں؟ وہ لوگ مخبتین کہ جب اللہ کا ذکر کیا جائے ان کے دل لرز اٹھتے ہیں، کانپ اٹھتے ہیں۔ وَالصَّابِرِينَ عَلَىٰ مَا أَصَابَهُمْ، اور جو بھی کوئی تکلیف ان پر آئے، کوئی مصیبت آئے، کوئی ناگوار صورتحال درپیش ہو جائے تو اس پر صبر کرنے والے۔ والمقیم الصلاۃ، اور نماز کے قائم کرنے والے۔ ومما رزقناہم ينفقون، اور جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے ہمارے لیے خرچ کرنے والے، ہماری رضا جوئی کے لیے، ہمارے دین کے لیے یا محتاجوں کے لیے انفاق کرنے والے۔ اللہم ربنا جعلنا منہم، والبدن جعلنا لکم من شاعر اللہ، اور یہ جو قربانی کے جانور خاص طور پر اونٹ ہیں، ان کو ہم نے تمہارے لیے ان کو بھی شاعر بنا دیا، یہ بھی اللہ کے شاعر میں سے ہے، اس لیے کہ یہ اونٹ جو ہے ابھی اللہ کے نام پر قربان کیے جا رہے ہیں۔ لَكُمْ فِيهَا خیر، تمہارے لیے ان میں خیر ہے، بھلائی ہے، ظاہر بات ہے کہ ان کا بھی گوشت تم کھا سکو گے اور غریبوں کو کھلا سکو گے، لیکن یہ کہ ہیں وہ شاعر اللہ، اس لیے کہ وہ نامزد ہو چکے ہیں بیت اللہ کے لیے، اللہ کے لیے، کہ یہ قربانی کے جانور ہے کہ جن کو قربان کیا جانا ہے بیت اللہ کے قریب۔ فَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَافَّ، تو اس پر ان پر نام لیا کرو اللہ کا، ان کو کھڑا کر کے سیدھا صواف صفے باندھ کر، قطار باندھ کر۔ یہ جو نقشہ ہے یہ خاص طور پر جو حجۃ الوداع میں حضور نے جو قربانی دی ہے، تو 63 آپ نے اونٹ اپنے ہاتھ سے نہر فرمائے، کل 100، یہ 63 آپ نے اپنے ہاتھ سے نہر فرمائے، اور یہ آتا ہے روایات کے اندر۔ اب یہ چونکہ معاملہ حضور کا ہے اور اس میں ہمیں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے کہ اب کھڑے ہوئے ہیں قطار میں، اور ایک اب نہر کرنے کا طریقہ بھی ہوتا ہے، برچھا مارا جاتا ہے اونٹ کی یہاں گردن میں، اس کو گرا کر ذبح کرنا آسان کام نہیں ہے، کھڑے ہوئے اونٹ کو برچھا لگایا جاتا ہے، یہاں اس کی جو بڑی وینز ہے خون کا فوارہ چھوٹتا ہے، جب خون بہت زیادہ بہ جاتا ہے پھر وہ گرتا ہے ایک طرف، ایک پہلو کے اوپر، تو پھر اس کا معاملہ جو ذبح کرنے کا ہوتا ہے۔ تو حضور جیسے برچھا مارتے تھے اور اس کے بعد پھر اگلا اونٹ اپنی گردن خود آگے کرتا تھا۔ نہ شبد نصیب دشمن کے شبد، حالانکہ تیغت سر دوستہ سلامت کی، تو خنجر آزمائی، گویا کہ ان کے لیے خود ایک اعزاز تھا، اللہ نے شعور دیا ہے۔ وہ تو جو ایک سوکھی ہوئی لکڑی تھی جس کا سہارا لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ آپ خطبہ دیا کرتے تھے جمعہ کا، پھر جب ممبر بنا دیا گیا اب وہ اس لکڑی جو ہے اس کا آپ سہارا نہیں لے رہے، تو پہلا دن جب تھا کہ آپ نے اس کا سہارا نہیں لیا اور آپ ممبر پر کھڑے ہو کر آپ نے جب خطبہ دیا ہے، تو اس سوکھی لکڑی میں سے ایسی آواز آ رہی تھی جیسے کوئی بچہ بلک بلک کر رو رہا ہو کہ میری یہ سعادت آج ختم ہو گئی ہے، مجھے جو سعادت نصیب تھی کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا سہارا لیا کرتے تھے، مجھ پر ٹیک لگایا کرتے تھے، یہ مجھ سے جاتی رہی فضیلت، بلک بلک کر رو رہا ہے۔ حنانہ اس کو کہتے، ستون حنانہ، اب بھی مسجد نبی میں ایک ستون ہے حنانہ، حنین کہتے ہی اس کو ہے، جس میں رقت ہو، بچہ رو رہا ہو، بلک رہا ہو، تو یہ حنین ہے، تو حنانہ ہے وہ۔ اور اس کے لیے یہ نوٹ کر لیجیے، کہا ہے مولانا روم نے، فلسفی کو منکر حنانہ است، از ہوا سے انبیاء بیگانہ است، پہلے فلسفی ہوتے تھے، آج سائنسدان جو انکار کرے گا، کیسے ہو سکتا ہے سوکھی لکڑی بسے بچوں کے سے رونے کی آواز آئے، کیسے مان لیں گے ہم، سر سید کیسے مانیں گے اس کو، نہیں مانیں گے کبھی بھی۔ تو فلسفی یا سائنسدان کو منکر حنانہ است، وہ حنانہ کا انکار کرتا ہے، از ہوا سے انبیاء بیگانہ است، اس لیے کہ انبیاء کے معاملات کو وہ جانتا نہیں ہے، وہ عام لوگوں پر قیاس کر رہا ہے۔
پس قسم اللہ علیہ صواف، تو لو اللہ کا نام ان پر، ان کو نہر کرنے کے لیے انہیں صفوں میں کھڑا کر کے، فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا، جب ان کے پہلو زمین پر ٹک جائیں، جب خون اتنا بہ جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے، تو پھر وہ ایک طرف کو اپنی کروٹ کے بل زمین کے اوپر پڑ جاتا ہے. فَقُلُوا مِنْهَا، تو اب کھاؤ اس میں سے اس کی گوشت کو، وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ، اور کھلاؤ اس کو بھی جو قناعت کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، مانگتا نہیں پھر رہا ہے، سائل نہیں ہے، اس کے پاس کچھ نہیں ہے لیکن وہ مانگتا نہیں پھرتا. قانع اور معتر، جو بے قرار ہو گیا ہے، آتا ہے، سوال کر رہا ہے، مانگ رہا ہے، گوشت مانگ رہا ہے، اس کو بھی دو، اس کو بھی دو. كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اسی طرح جو ہم نے اتنے بڑے جانور کو تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے، اونٹ جیسے جانور کو، اور وہ کھڑا ہوتا ہے تم مچھا مارتے اس کو. سخرنا لکم لعلکم تشکرون، تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو. لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها، اب یہ ہے اصل شے، اللہ تک نہ ان کے گوشت پہنچتے ہیں نہ خون پہنچتا ہے. ولکن ینالہ التقوى منکم، ہاں اگر پہنچتا ہے اس وقت تو تقوی اگر ہے تمہارے اندر تو اللہ تک پہنچ جائے گا. یعنی یہ کہ ایک سے رسومات ہے، ظاہری شکل ہے، ظاہری شکل اصل دین نہیں ہے، اگرچہ اس کے بغیر بھی حقیقت جو ہے وہ کسی نہ کسی حیول ہی میں ظاہر ہوگی، کوئی نہ کوئی اسے پیکر چاہیے. تو ان عبادات کا پیکر بھی اہم ہے، لیکن صرف پیکر کو نہ سمجھے، ظاہر کو نہ سمجھے، اصل شے اس کی روح ہے، روح تقوی. وہ جو علامہ اقبال نے کہا ہے کہ رہ گئی رسم ازاں، روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی نہ رہی، اور نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں ہے. وہ ہمارا وہ تقویٰ، ہمارا اللہ کے ساتھ خلوص و اخلاص، قربانی جب انسان دے رہا ہو تو واقع کر اس کے اپنے اندر اگر تقویٰ بھی ہے، اس نے حلال ذریعے سے کمائے ہوئے مال میں سے اس نے اتنی محنت کی ہے کہ اس میں سے اثار کر رہا ہے، اللہ کے نام پر ایک جانور کو ذبح کر رہا ہے، پھر خود اپنی زندگی میں وہ اللہ کے قوانین کا پابند ہے، اسی کے مطابق زندگی گزار رہا ہے، اور وہ اپنی توانائیاں، قوتیں، صلاحیتیں اللہ کی راہ میں لگا رہا ہے، اس کی قربانی قربانی ہے. باقی اگر یہ نہیں ہے تو ٹھیک ہے، چلیے کم سے کم غریبوں کو گوشت مل جائے گا، کچھ نہ کچھ فائدہ تو ہو ہی جائے گا، لیکن یہ کہ وہ اصل قربانی نہیں ہے، اللہ تک کچھ نہیں پہنچے گا تمہارا. لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها، دیکھو ان قربانیوں کے نہ گوشت اللہ تک پہنچتے ہیں نہ ان کے خون. ولکن ینالہ التقوی منکم، ہاں تقوی اگر ہے وہ اللہ تک پہنچ جاتا ہے. کذلک سخرھا لکم لتکبروا اللہ علی ما ھداکم، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اسے تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے، لتکبر اللہ علی ما ھداکم، تاکہ تم اللہ کی تکبیر کیا کرو اس ہدایت پر جو اس نے تمہیں دی ہے. دیکھیے دو عیدیں ہماری، عید الفطر جو رمضان کے بعد آتی ہے، ایک عید الاضحیٰ ہے جو حج کے ساتھ منسلک ہے. وہاں بھی ہم نے رمضان مبارک کے بارے میں جو آیات آئی ہیں سورہ بقرہ کے 23 رکوع میں، وہاں بھی لتکبر اللہ علی ما ھداکم ولعلکم تشکرون، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم فمن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وہی الفاظ یہاں ہیں، لتكبروا الله على ما هداكم، تاکہ تم تکبیر کرو، اللہ کی تکبیر کرو، اسی لیے ایمان کے لیے جاتے آتے ہوئے تکبیر، اور اس کو بھی بڑا بلند آواز سے، جاتے آتے راستہ بدلنا، پھر نماز جو دوگانہ ہے عید کی اس میں اضافی تکبیرات ہیں، لتکبروا اللہ علی ما ھداکم ولعلکم تشکرون پر تو وہ آیت ختم ہوئی ہے. وبشر المحسنین، اور اے نبی ان لوگوں کو آپ بشارت دے دیجئے جو اسلام اور ایمان اور تقویٰ کی منزلیں طے کرتے ہوئے درجہ احسان تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں اور پہنچ جاتے ہیں. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.